بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میرا نام ہے شیر غنی اور آپ دیکھ رہے ہیں شیر غنی یوٹیوب چینل۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ اگر آپ رات کے وقت زیادہ تر موبائل یوز کرتے ہیں، رات کے وقت زیادہ تر آپ موبائل استعمال کرتے ہیں، تو یہ آپ کے لیے بہت نقصان دہ ہے اور بہت ہی خطرناک ہے۔ آپ کا نظر کے اوپر بہت زیادہ اثر پڑ سکتا ہے اور آپ کا نظر بہت جلد خراب ہو سکتا ہے۔ تو اس سے بچنے کے لیے آپ کو کیا کرنا چاہیے، چلیے میں آپ بھائیوں کو بتا دیتا ہوں۔ تو دوستو، آپ بھائیوں نے کرنا یہ ہے، کچھ بھی سیٹنگ وغیرہ نہیں کرنی ہے۔ یہاں پر میرا پاس سیمسنگ موبائل ہے، ٹھیک ہے۔ فار ایگزامپل، یہاں پر میں آتا ہوں براؤزر میں۔ جیسے میں براؤزر میں آ گیا، ٹھیک ہے، تو سیمسنگ میں یہاں پر اپنا ان کا خود جو سیٹنگ ہوتی ہے وہ ابھی آپ بھائیوں کو میں شو کروا لیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ میں ہوم پیج پہ آتا ہوں، ٹھیک ہے۔ ہوم پیج میں آنے کے بعد دوستو، یہاں پر آپ بھائیوں کو نظر آ رہا ہے تین ٹک کا آپشن ہے، اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر لینا ہے۔ جیسے آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پر ہمارے پاس تین آپشن آ گئے ہیں۔ تین آپشن کے علاوہ یہاں پر کراس بھی ہے اور سیٹنگ مزید اس کی اور بھی ہے، لیکن میں جسٹ صرف آپ بھائیوں کو یہ دوسرے والے بتاؤں گا، دوسرے والے نہیں بلکہ پہلے والے بھی بتا دیتا ہوں۔ یہ پہلا والا ہے، اگر اس کے اوپر ہم کلک کریں گے، دیکھیں اس کے اوپر میں نے کلک کیا۔ جیسے میں نے اس کے اوپر کلک کیا تو ہمارے پاس یہاں پر دوسرا ونڈو جو ہے وہ اوپن ہو گیا۔ اوپن ہونے کے بعد یہاں پر میں جو بھی سرچ کرنا چاہتا ہوں تو یہاں پر میں سرچ کروں گا۔ جیسے کہ میں نے گوگل سرچ کیا، ٹھیک ہے، تو ہمارا سامنے گوگل آ گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ دوستو، پھر یہاں پر میں کلک کر لیتا ہوں۔ یہ دیکھیں میں نے اس کے اوپر کلک کیا، تو کلک کرنے کے بعد پھر چوتھا آپشن بھی آ گیا۔ یہ ہم نے جو اسکرین اوپن کیا ہے نیو، اس کو آپ شیئر بھی کر سکتے ہیں، اور اس کو اوپر آپ کلک کریں گے تو دوسرا پیج آپ بھائیوں کے سامنے اوپن ہو گیا۔ وہ میں نے اب بھائیوں کو بتا دیا۔ اب ہم آتے ہیں تیسرے آپشن پر۔ یہ دیکھیں اگر تیسرے آپشن کے اوپر ہم کلک کریں گے تو یہ دیکھیں ہمارا اسکرین جو ہے وہ بالکل بلیک ہو چکی ہے، مطلب ان کا جو انداز ہے مختلف ہو گیا ہے، بالکل مطلب عجیب سا ہو گیا ہے۔ اگر آپ رات کے وقت استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کے لیے بہت زیادہ مفید ہے اور بہت ہی زبردست ہے، آپ کے نظر کے اوپر کچھ بھی اثر نہیں پڑے گا، ٹھیک ہے۔ تو پھر اگر اس کے اوپر آپ کلک کریں گے تو اپنے موڈ پر آپ آئیں گے، ٹھیک ہے۔ اور چوتھا جو ہے آپ کا سائز ویب سائٹ کا وغیرہ کا جو ہے وہ آپ بھائیوں کو شو کروائے گا۔ اچھا، یہاں پر سیٹنگ ہے، اگر آپ سیٹنگ کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پر وہ چار آپشن ہمارے پاس آ گئی ہیں۔ اگر آپ کوئی ایک چیز کو ہر وقت آن کرنا چاہتے ہیں یا آف کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر آپ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوئی ہوگی اور آپ بھائیوں کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ثابت ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آیا ہے تو یوٹیوب میں لائک کا بٹن ضرور دبائے گا اور شیئر کرنا مت بولے گا۔ اسی طرح اچھی اچھی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ کسی اور ویڈیو ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔